الحمدللہ کفا و سلام علی عباده الذین اصطفى اما بعد محترم ناظرین پروگرام قیامت کی نشانیاں اس میں آپ حضرات کا استقبال ہے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ آج کی نشست کا موضوع ہے قیامت کی بڑی نشانیاں رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہ قولی رب زدنی علما سبحانک لا علم لنا الا ما علمتنا انک انت العلیم الحکیم ناظرین قیامت کی بڑی نشانیوں میں سے ایک بھی نشانی اب تک ظاہر نہیں ہوئی ہے مجھے کوئی صحیح حدیث واقع ہونے کے اعتبار سے نہیں ملی کہ قیامت کی بڑی نشانیاں اس ترتیب سے واقع ہوگی اور ظاہر ہوگی البتہ ایک حدیث ایسی ملی ہے جس میں واو کے عطف کے ساتھ قیامت کی 10 بڑی نشانیوں کا تذکرہ ہے صحیح مسلم کی حدیث ہے کتاب الفتن کتاب نمبر 52 باب فی الآیات التی تکون قبل الساعة حدیث نمبر 2901 جس کے راوی حذیفہ بن اسید غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں وہ کہتے ہیں نحن نتذاکر کہ ہم لوگ آپس میں گفتگو کر رہے تھے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے پاس آئے اور کہا ما تذکرونا کیا گفتگو کر رہے ہو تو ان لوگوں نے کہا نذکر الساعة ہم لوگ قیامت کے بارے میں آپس میں گفتگو کر رہے ہیں تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا انہا لن تقوما حتی ترون قبلها عشر آیات قیامت اس وقت تک قائم نہیں ہوگی یہاں تک کہ تم لوگ 10 نشانیاں نہ دیکھ لو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ذکر کیا فذکر الدخان دھواں دخان قیامت کی بڑی نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے والدجال دجال قیامت کی بڑی نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے والدابہ چوپائے قیامت کی بڑی نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے وَطُلُوْ الشَّمْسِ مِنْ مَغْرِبِهَا اور مغرب سے سورج کا طلوع ہونا قیامت کی بڑی نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے وَنُزُولْ عِيسَى ابْنِ مریم اور عیسیٰ علیہ السلام کا آسمان سے زمین پر اترنا قیامت کی بڑی نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے وَيَعْجُوجَ وَمَعْجُوجَ اور یاجوج اور ماجوج قیامت کی بڑی نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے وَسَلَاسَتَ خُسُوفٍ اور زمین میں 3 دھسنے ہونا 3 جگہ پر زمین کا دھسا دیا جانا قیامت کی بڑی نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے خَسْفٌ بِالْمَشْرِق ایک دھسنا مشرق میں ہوگا وَخَسْفٌ بِالْمَغْرِب دوسرا مغرب میں ہوگا وَخَسْفٌ بِجَزِيرَةِ الْعَرَب اور تیسرا جزیرہ عرب میں ہوگا وَآخِرُ ذَلِكَ نَارٌ اور آخیر میں آگ نکلے گی من الیمن یمن سے تطرد الناس الى محشرهم جو لوگوں کو میدان محشر کی طرف جمع کرے گی لے جائے گی قیامت کی بڑی نشانیوں میں سے اگر ایک نشانی بھی ظاہر ہو جائے تو اس کے بعد تمام نشانیاں یکے بعد دیگرے ظاہر ہونے لگیں گی بالکل اسی طرح جس طریقے سے ہار کے دانے ہیں اگر ہار کو توڑ دیا جائے تو پورے دانے یکے بعد دیگرے گر جاتے ہیں صحیح حدیث ہے مسند احمد جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 219 الآیات خرزات منظومات فی سلک فإن یقطع السلک یتبع بعضها بعضا نشانیاں ایک ہار میں پروئی ہوئی ہیں اگر اس ہار کو توڑ دیا جائے تو کس طریقے سے پورے دانے یکے بعد دیگرے نکل جاتے ہیں اس کا تانتا بندھ جاتا ہے اسی طریقے سے اگر ایک نشانی ظاہر ہو جائے تو تمام نشانیاں یکے بعد دیگرے ظاہر ہو جائیں گی ان 10 نشانیوں میں امام مہدی کا ظہور نہیں ہے تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ وہ قیامت کی بڑی نشانیوں میں سے بڑی نشانی نہیں ہے بلکہ بہت ساری حدیثوں میں ان کا تذکرہ آیا ہے اور صحیح احادیث میں ان کا تذکرہ آیا ہے کہ امام مہدی کا ظہور ہوگا سب سے اخیر میں ہوگا ایک اہم بات اور بھی میں بتا دوں وہ یہ کہ امام مہدی کے بعد دجال کا خروج ہوگا دجال کو ختم کرنے کے لیے عیسیٰ علیہ السلام اتریں گے اور عیسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں یاجوج ماجوج کا ظہور ہوگا اور عیسیٰ علیہ السلام کی دعا ہی سے یاجوج ماجوج ہلاک کیے جائیں گے عیسیٰ علیہ السلام اور قیامت کے قریب چند نشانیاں جلدی جلدی ظاہر ہو جائیں گی جیسے سورج کا مغرب سے طلوع ہونا
دھوئے کا ظاہر ہونا چوپائے کا نکلنا اور یمن سے آگ کا روشن ہونا تو قیامت کی بڑی نشانیوں میں سے اس حدیث کے اندر امام مہدی کا ظہور موجود نہیں ہے جب ہم دوسری اور صحیح احادیث کو اٹھاتے ہیں تو ہمیں ملتا ہے کہ اس میں امام مہدی کے تعلق سے باتیں آئی ہوئی ہیں ایک بات اور بھی میں بتا دوں کہ یہاں میں امام اس مناسبت سے استعمال کر رہا ہوں امام کا لفظ ان کے لیے اس وجہ سے استعمال کر رہا ہوں کہ جس زمانے میں وہ ظاہر ہوں گے وہ لوگوں کے امام ہوں گے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت ساری حدیثوں میں مہدی کا تذکرہ کیا ہے قیامت کی نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے اور قیامت کی بڑی نشانیوں میں سے سب سے پہلی نشانی ہوگی ان کا ظہور سب سے پہلی نشانی ہے اہل بیت میں سے ہوں گے قریش میں سے ہوں گے خلیفہ ہوں گے نیک آدمی ہوں گے کوئی رسول نہیں ہوں گے کوئی نبی نہیں ہوں گے وہ کوئی نئی شریعت لے کر نہیں آئیں گے بلکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت کو دنیا میں نافذ کریں گے وہ جس وقت آئیں گے اس سے پہلے دنیا کے اندر ظلم و ستم کا دور دورہ ہوگا قتل و غارت گری عام ہوگی لوٹ کھسوٹ کا دور ہوگا دنیا نے اس وقت بہت زیادہ مصیبتیں جھیلی ہوں گی کوئی کسی کا پرسان حال نہ ہوگا اس زمانے میں اللہ تعالی امام مہدی کو ظاہر کرے گا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے تعلق سے ہمیں بہت ساری چیزیں بتلائی ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ ان کا نام میرے نام جیسا ہوگا ان کے باپ کا نام میرے باپ کے نام جیسا ہوگا میرے باپ کے نام پر ہوگا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا سنن ترمذی کتاب الفتن کتاب نمبر 31 حدیث نمبر 2230 لا تذهب الدنيا حتى يملك العرب رجل من اهل بيتي يواطئ اسمه اسمي دنیا ختم نہیں ہوگی حتى يملك العرب رجل من اهل بيتي کہ عرب پر میرے اہل بیت میں سے ایک آدمی مالک ہو جائے گا اس کا نام میرے نام جیسا ہوگا ایک حدیث میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہاں تک ارشاد فرمایا جس دن ان کا ظہور ہوگا وہ دن بڑا دن ہوگا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا سنن ابی داؤد کتاب المہدی کتاب نمبر 35 حدیث نمبر 4282 لو لم يبق من الدنيا الا يوم دنیا میں وہ دن ابھی آنا باقی ہے وہ دن نہیں آیا ہے لطول الله ذلك اليوم کہ اللہ تعالیٰ اس دن کو لمبا کر دے گا وہ دن خاصا طویل ہوگا وہ دن بڑا دن ہوگا لو لم يبق من الدنيا الا يوم لطول الله ذلك اليوم کہ وہ دن لمبا دن ہوگا حتى يبعث رجلا مني او من اهل بيتي يواطئ اسمه اسمي واسم ابيه اسم ابي نبی نے کہا یہاں تک کہ اللہ تعالیٰ مجھ میں سے یا میرے اہل بیت میں سے ایک آدمی کو بھیجے گا جس کا نام میرے نام جیسا ہوگا اور جس کے باپ کا نام میرے باپ کے نام جیسا ہوگا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہاں تک ارشاد فرمایا کہ امام مہدی فاطمہ بنت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے نسل میں سے ہوں گے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا سنن ابی داؤد کتاب المہدی کتاب نمبر 35 حدیث نمبر 4284 المہدی من عطرتی من ولد فاطمہ کہ مہدی میرے خاندان میں سے اور فاطمہ کی اولاد میں سے ہوں گے ایک اور حدیث میں یہاں تک آیا کہ وہ حسن رضی اللہ تعالی عنہ کی اولاد میں سے ہوں گے حافظ ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ نے ذکر کیا کہ ان کا نسب نامہ یہ ہوگا محمد بن عبداللہ علوی فاطمی حسنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے امام مہدی کے تعلق سے کہا ہے وہ کیسے ہوں گے ان کی شکل و صورت کیسی ہوگی تاکہ لوگ آرام سے دیکھ کر انہیں پہچان سکیں اس لیے ان کی شکل و صورت کو یاد رکھیے جن کو وہ زمانہ مل جائے وہ انہیں یاد رکھے کیونکہ دنیا کے اندر بہت سارے جعلی قسم کے مہدی پیدا ہو چکے ہیں اور آئندہ بھی پیدا ہوں گے بہت سارے جھوٹے مہدی پیدا ہوتے ہیں ظاہر ہوتے ہیں اور آئندہ بھی ظاہر ہوں گے اس لیے ضروری ہے کہ ہم ان نشانیوں کو یاد رکھیں ان کی صفات کو یاد رکھیں کہ مہدی کیسے ہوں گے ان کی شکل و صورت کیسی ہوگی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا سنن ابی داؤد
کتاب المہدی کتاب نمبر 35 حدیث نمبر 4285 المہدی منی مہدی مجھ میں سے ہوں گے اجل الجبہتی اقن العنفی چوڑی پیشانی والے باریک اور لمبی ناک والے ہوں گے محترم ناظرین امام مہدی کے تعلق سے بات آگے بڑھتی رہے گی انشاءاللہ پھر ملیں گے چھوٹے سے وقفے کے بعد